الحمد بالله من وسلات وسلم بسم اللہ الرحمن شیخ آگے لکھتے ہیں اپنی کتاب میں وہ ما امر الله به توحید وهو افراد اللّہ بِن کہ سب سے بڑی چیز یا سب سے بڑا امر جسے اختیار کرنے کا اللہ سبحانہ و تعالی نے سب کو حکم دیا ہے وہ توحید ہے یعنی اللہ تعالی کو عبادت میں ایک کیا جائے یعنی صرف ایک اللہ ہی کی عبادت کی جائے تو یہاں شیخ کی عبارت مکمل ہوتی ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تمام انسانوں کو اپنی توحید کو اختیار کرنے کا حکم دیا ہے اور اسی کے لیے تمام انسانوں کو پیدا کیا ہے کہ ایک اللہ ہی کی خالص ہو کر عبادت کی جائے کسی کو اس کا شریک مقرر نہ کیا جائے تو یہ شیخ کی جو ہے نا وہ عبارت کا مفہوم تھا اب انشاءاللہ توحید کی تعریف طور پہ کیا ہے اور لغت کے حساب سے توحید کسے کہتے ہیں انشاءاللہ اس پہ کچھ جمع گفتگو کرنا چاہتا ہوں توحید کا جو مادہ ہے جو روٹ ورڈ ہے وہ واو ہا او دال واحدا یو واحدو یہ ایک فعل کا مصدر ہے اس کا مطلب ہے کسی بھی چیز کو ایک ماننا یا ایک بنانا یا ایک سمجھنا ایک کرنا جیسے مثال کے طور پہ ہم عربی گنتی میں کہتے ہیں واحد اسن ان ثلاثہ اربع تو واحد کا مطلب ہوتا ہے ایک تو یہ واحد اسی سے نکلا ہے واو ہا او دال تو اسی سے ایک لفظ نکلا ہے توحید اب شرعی مفہوم کیا ہے توحید کا شریعت کے اسلام توحید کسے کہتے ہیں تو شرعی میں توحید کا مطلب ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو اس کی ذات میں اس کی صفات میں اور عبادت میں ایک ماننا اکیلا ماننا یکتا ماننا تنہے تنہا ماننا یہ اللہ کی توحید ہے مطلب یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو اس کی ذات میں بھی اس کی صفات میں بھی اور اس کی عبادت میں بھی ایک سمجھنا ایک ماننا ایک کرنا اور کیسا ایک کہ وہ ایک جس کا دو نہیں ہو سکتا جس کا دوسرا ممکن نہیں ہے جس کا کوئی شریک نہیں ہے ایک ماننا اس طرح کہ وہ اکیلا ہے اکیلا وہی ہوتا نا جس کا دوسرا نہ ہو اکیلا بندہ جسے کہتے ہیں نا بھائی اکیلا ہے یہ تو اکیلا کا مطلب کیا ہے کہ اس کا دوسرا نہ ہو تو اللہ تعالیٰ کو اس کی ذات میں صفات میں عبادت میں ایک ماننا اکیلا ماننا کہ اس کا کوئی شریک اس کے ساتھ کوئی دوسرا نہیں ہے یکتا ماننا یہ یکتا یکتا کا مطلب کیا ہے سنگل ٹھیک ہے تو کوئی اور ساتھ ہوگا تو وہ ڈبل ہو جائے گا تو اللہ تعالیٰ کو ایک ماننا ہے کہ وہ اکیلا ہے اور یکتا ہے اور تنہے تنہا دوسرا اس کا کوئی شریک ہے ہی نہیں واہدہ لا شریک اللہ ہم کہتے ہیں نا لا الہ الا اللہ اللّہ وحدہ لا شریک اللہ یہ مفہوم ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ایک ماننا اکیلا ماننا یکتا اور تنہے تنہا ماننا یہ اللہ کی توحید ہے اللہ کی توحید کو ماننے کے دو تقاضے ہیں جب تک یہ دونوں پورے نہ ہوں اللہ کی توحید کی تعریف مکمل نہیں ہو سکتی پہلا تقاضا یہ ہے کہ اللہ کی توحید کو مانا جائے نفی اور اسوات کے ساتھ یعنی اللہ کی ذات میں اس کی صفات میں اس کی عبادت میں پہلے تمام شریکوں کی نفی کی جائے تو اس کا کوئی شریک نہیں ہے تمام شریکوں کی نفی کر کے پھر توحید خالص اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ثابت کی جائے جو کلیمہ توحید ہے وہ کیا ہے کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ اس کا مفہوم یہ ہے کہ لا الہ کہ کوئی معبود نہیں ہے پہلے غیر اللہ کی من دون اللہ اللہ کے علاوہ سب کی نفی کر دو اللہ کے اللہ خالی کے نا باقی سب مخلوق ہے تو مخلوق کی نفی کر دو لا الہ کوئی معبود نہیں ہے الا اللہ, اللہ پھر ثابت کرو عبادت کو صرف اور صرف اللہ کے لیے تو نفی اور اسبات کے ساتھ اللہ کی توحید کو سمجھنا ہوگا تو پہلا تقاضا یہ ہے اللہ کی توحید کو ماننے کا کہ اللہ کی توحید کو مانا جائے نفی اور اسبات کے ساتھ یعنی اللہ کی ذات میں اس کی صفات میں اس کی عبادت میں پہلے تمام تر شریکوں کی نفی کی جائے پھر توحید خالص اللہ و نتعیٰ کے لیے ثابت کی جائے یہ پہلا تقاضا ہے اور دوسرا تقاضا یہ ہے کہ اللہ و نتعیٰ کو تمام کے تمام تر عیوب اور کمزوریوں سے پاک کیا جائے اللہ و نتعیٰ کو تمام تر عیوب اور کمزوریوں سے پاک کیا جائے کہ اس کے اندر کوئی عیب نہیں ہے کوئی نقص نہیں ہے کوئی کمزوری نہیں ہے وہ آجز نہیں ہے وہ رب وہ لاچار نہیں ہے وہ بے بس نہیں ہے اور تمام تر قدرتوں کو قوتوں کو طاقتوں کو اختیارات کو تصرفات کو تمام تر اچھائیوں کو اور کمال کو اللہ تعالیٰ کے لیے ثابت کیا جائے یعنی وہ رب کبریا جل و وہ کمزور نہیں ہے وہ عاجز نہیں وہ لاچار نہیں وہ بے بس نہیں وہ کمزور نہیں ہے اسی لیے کا کوئی شریک بھی نہیں ہے اور تمام کی تمام قدرتیں تمام کی تمام قوتیں طاقتیں اختیارات اچھائیاں کمال صرف اور صرف اللہ ہی کے لیے ثابت کی جائیں تو جب یہ دونوں تقاضے پورے ہوتے ہیں تب توحید کی تعریف مکمل ہوتی ہے اور اس کی دلیل صورت صورت الاخلاص،, الاخلاص بہت عظیم اور بہت جامع ترین صورت ہے اللہ کی توحید کے دلائل میں اور اسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ اللہ کی توحید کی صورت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد آپ کہہ دیجئے کہ اللہ احد ہے عہد یعنی واحد اب واحد اور عہد کے اندر کیا فرق ہے واحد ہوتا ہے نا واحد کے بعد اسنین ثلاثہ اربہ گنتی چل سکتی ہے واحد اسنین واحد کے بعد اسنین بھی آ سکتا ہے لیکن عہد نہیں عہد ایسا واحد ہوتا جس کا دوسرا ممکن ہی نہیں ہے عہد کا دوسرا بنتا ہی نہیں ہے عہد کا کوئی دوسرا ہے ہو ہی نہیں سکتا ممکن ہی نہیں ہے تو اللہ ایسا عہد ہے اللہ ایسا واحد ہے جو عہد بھی ہے ایک ہے اور اس کا دوسرا ممکن نہیں ہے کیوں کیونکہ جو ایک ہوتا ہے نا تو ایک کو ذرا کمزوری ہوتی ہے ذرا ایک عجیز ہو جاتا ہے کہیں کمزور ہو جاتا ہے لاچار ہو جاتا ہے اس کو ڈر بھی لگتا ہے کسی کام کو پورا نہیں کر سکتا اسے کسی کی مدد چاہیے کسی کا ساتھ چاہیے حوصلہ دینے والا چاہیے کوئی ساتھ دینے والا سپورٹ کرنے والا چاہیے تو ایک کو جو نا ڈر بھی لگتا ہے گھبراہٹ ہوتی ہے اسے, اسے کسی کی سپورٹ چاہیے لیکن اللہ ایسا ایک ہے جو احد ہے اور احد کون ہوتا ہے جو سمد ہوتا ہے اللہ السمد کہ ایسا سلدار جو سب سے بے نیاز سب سے بے پرواہ سب سے غنی جسے کسی کی ضرورت ہی نہ ہو تو اللہ اللہ السمد اللہ سب سے بے نیاز ہے اللہ سب سے غنی ہے سب سے بے پرواہ ہے اسے کسی کی ضرورت ہی نہیں ہے اور سب کو اس کی ضرورت ہے وہ سب کے بغیر اللہ سبحان و تعالی سب کے بغیر تمام تر مخلوقات کے بغیر سب کچھ اکیلا کر سکتا ہے تمام مخلوقات سب مل کر بھی اس کے بغیر کچھ نہیں کر سکتے سب عاجز ہیں اس کے آگے لاچار ہیں تمام کے تمام مخلوقات اپنی حاجتوں کے لیے اپنی دعاؤں کے لیے اپنی ضروریات کے لیے اپنے وجود کی بقا کے لیے اس کی طرف قصد کرتی ہیں یعنی اس کی طرف رجوع کرتی ہیں اس کی طرف لوٹتی ہیں اسی سے مانگتی ہیں وہ کسی کا قصد نہیں کرتا اسے کسی کی ضرورت ہی نہیں ہے وہ سب سے بے پرواہ کوئی بے پرواہ نہیں ہو سکتا سب کو اس کی ضرورت ہے وہ سب سے غنی ہے اس سے غنی کوئی ہو نہیں سکتا اللہ تعالیٰ سے غنی مستغنی کوئی نہیں ہو سکتا سب کو اس کی ضرورت ہے سب اس سے مانگتے ہیں تو اللہ ایسا عہد ہے جو بے نیاز ہے جو بے پرواہ ہے جو غنی ہے جسے کسی کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ نہ وہ کمزور ہے نہ وہ عاجز ہے نہ وہ لاچار ہے تمام تو صلاحیتیں اس کے پاس ہیں تمام قوت اس کے پاس ہے تمام طاقتیں اس کے پاس ہے ان اللہ علا کل ان قدیر کہ بے شک یقینا یقیناً اللہ تعالیٰ ہر چیز کے اوپر تمام کی تمام پوری کی پوری قدرت رکھنے والا ہے وہ کمزور نہیں ہے وہ رب لم یلد ولم یولت نہ اس نے کسی کو جنا نہ کسی نے اس کو جنا نہ اس سے کوئی جنا گیا لم یلد ولم یولت کسی نے اس کو پیدا نہیں کیا کسی نے اس کو نہیں جنا اور نہ اس نے کسی کو پیدا کیا کہ اس کے ذات سے کوئی نکلا ہو یعنی نہ اس کے ماں باپ ہیں نہ یہ ماں باپ یہ بیوی بچے یہ تو انسانوں کی ضرورت ہوتی ہے کہ انسان کمزور ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو کمزور ہے ہی نہیں تو نہ اس کی اولاد ہے نہ اس کے ماں باپ اور بلا اس کے بیوی بچے ہو کیسے سکتے ہیں کہ اس کا کوئی ہمسر ہی نہیں ہے اس کا کوئی ہم پلہ ہی نہیں ہے اس جیسا کوئی ہے ہی نہیں کوئی اس کا ہمسر کوئی اس جیسا اس کا ہم پلہ اس کے برابر کا اس کے لیول کا اس کے ٹکر کا کوئی ہے ہی نہیں تو اس کے بلا بیوی کیسے ہو سکتی ہے بچے کیسے ہو سکتے ہیں تو وہ رب کبر یا جلا و اعلیٰ وہ عہد ہے ایسا عہد جس کا دوسرا ممکن نہیں ہے وہ سمد ہے سب سے بے پرواہ سب سے غنی سب سے بے نیاز اسے کسی کی ضرورت نہیں ہے اور سب تمام تر مخلوقات کو اس کی ضرورت ہے اور نہ اس کے ماں باپ ہیں نہ اس کی بیوی بچے ہیں اور نہ اس جیسا کوئی ہے نہ اس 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 کا کا کوئی کوئی ہمسر نہ کے کے لیول کا, اس کے کوئی جنس نہیں ہے تو لہٰذا شریک بھی کیوں ہوگا شریک تو وہ بنا جو کمزور ہو وہ تو کمزور ہی نہیں ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کی توحید کا شرعی مفہوم ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو اس کی ذات میں صفات میں عبادت میں اکیلا ماننا تنہ تنا وحد و لا شریک اللہ ماننا اور دو تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے پہلا تقاضا یہ ہے کہ اللہ کی توحید کو مانا جائے نفی اور اسبات کے ساتھ کہ اللہ کی ذات میں صفات میں عبادت میں تمام شریکوں کی نفی کی جائے پھر توحید کو خالص اللہ و العالیٰ کے لیے ثابت کیا جائے دوسرا تقاضا یہ ہے کہ اللہ و العالیٰ کو تمام تر ایوب و کمزوریوں سے پاک کیا جائے اور تمام تر طاقتوں کو قدرتوں کو اختیارات کو اچھائیوں و کمال کو اللہ تعالیٰ کے لیے ثابت کیا جائے طلبہ کمل کی توفیق عطا فرمائے سبحان رب کا رب العزت یا امّہ یسفون وسلام الرم وسلم و الحمد رب العلم